ملاحظہ فرمائیں، جو بچہ سوار ہے سنیے گا، حسین ایک روز جب پشتے نبی پر بیٹھ جاتے ہیں، یہ تاریخ ہو گئی یا واقعہ سن لیا، اب شاعری سن لیجیے گا اس مصرے کے بعد، کہ حسین ایک روز جب پشتے نبی پر بیٹھ جاتے ہیں، پھر سن لیجیے مصرا، حسین ایک روز جب پشتے نبی پر بیٹھ جاتے ہیں سفر کرتے ہوئے سجدے بھی رک کر بیٹھ جاتے ہیں، حسین ایک روز جب پشتے نبی پر بیٹھ جاتے ہیں، حسین ایک روز جب پشتے نبی پر بیٹھ جاتے ہیں سفر کرتے ہوئے سجدے بھی رک کر بیٹھ جاتے ہیں، سفر کرتے ہوئے سجدے بھی رک کر بیٹھ جاتے ہیں، سفر کرتے ہوئے سجدے بھی رک کر بیٹھ، مولا عباس کے چاہنے والے بیٹھے، میں مطلب پیش کرتا ہوں، سنبھال کے دل سنیے گا، سفر کرتے ہوئے سجدے بھی رک کر بیٹھ جاتے ہیں کہ جیسے چڑھتے دریاؤں میں پتھر بیٹھ جاتے ہیں، اس کے بعد بات تمام کر دوں گا، کہ جیسے چڑھتے دریاؤں میں پتھر بیٹھ جاتے ہیں اگر عباس اٹھتے ہیں تو لشکر بیٹھ جاتے ہیں، جیسے چڑھتے دریاؤں میں پتھر بیٹھ جاتے ہیں، جیسے چڑھتے دریاؤں میں پتھر بیٹھ جاتے ہیں اگر عباس اٹھتے ہیں تو لشکر بیٹھ جاتے ہیں۔ ارے خواجہ غریب نواز نے کہا ہے، بنائے لا الہ حسین یعنی بنیاد ہیں۔ اب اس بنیاد کے حوالے سے بس ایک شعر پڑھتا ہوں میں، پڑھنے تو مجھے دو ہی چاہیے تھے مگر تیسرا پڑھ رہا ہوں، اجازت چاہتا ہوں آپ کی، مگر شعر ہے ہاتھ کے ہاتھ، آپ کے نظر کر دوں میں۔ اگر عباس اٹھتے ہیں تو لشکر بیٹھ جاتے ہیں کہ رکھی خون سے بنائے کلمہ حق اس لیے شہنے، سنیے گا بھائی آخری آدمی تک، رکھی خون سے بنائے کلمہ حق اس لیے شہنے اگر بنیاد ہو کمزور تو گھر بیٹھ جاتے ہیں، رکھے خون سے بنائے کلمہ حق اس لیے شہنے، رکھی خون سے بنائے کلمہ حق اس لیے شہنے، ماشاء اللہ جیتے رہیے، رکھی خون سے بنائے کلمہ حق اس لیے شہنے اگر بنیاد ہو کمزور تو گھر بیٹھ جاتے ہیں، اگر بنیاد ہو کمزور تو گھر بیٹھ جاتے ہیں۔ اب یہ شعر میں، یہ شعر، اس شعر کا انطباق یعنی اس شعر کے مصداق صرف وہی لوگ ہیں جو ایسا کرتے ہیں، باقی ملاحظہ فرمائیے، یہ بس آخری شعر پڑھتا ہوں بات تمام کرتا ہوں، جنہیں تشبیہ دی تھی بندروں سے خود محمد نے، جنہیں تشبیہ دی تھی بندروں سے خود محمد نے، اب ایسے لوگ بھی منبر کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، جنہیں تشبیہ دی تھی بندروں سے خود محمد نے، جنہیں تشبیہ دی تھی بندروں سے خود محمد نے، اب ایسے لوگ بھی منبر کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ جنہیں تشبیہ دی تھی بندروں سے خود محمد نے، اب ایسے لوگ بھی منبر کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، اب ایسے لوگ بھی منبر کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں،